بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. علی وسیلہ بنے اور کمیل پائے شفا، اسی کے نام سے منسوب ہو گئی یہ دعا. شب جمعہ ہے دعائے کمیل شکر تیرا، یہ ابتدا ہے تو ہے انتہا حدیث قصا. الہی تیری رضا کے سوا کچھ اور نہیں، الہی تیری رضا کے سوا کچھ اور نہیں، کہ میرے پاس دعا کے سوا کچھ اور نہیں. یا سری اور رضا، یا سری